خاتمة دي منظر الجائع عمل لك دعائم كله حمل وغم سيد زبي بيالي اللهم كن لوليك الحجر ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعنا حتى تسكنه ارزقنا عنه وتمتعنا فيها طويلا. اللهم يا مقلب القلوب والابصار يا مدبر الليل والنهار يا مهمل القول والاحوال حول حالنا كلا اسس اللهم يا مبين المهدي لداود عليه السلام افعل بنا ما تعلم ولا تفعل بنا ما يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم مجلس ذاتی مقبولیت واسطے آواز بلند صلوات بانیاں نے مجلس دے جمیع مرحومین اپنے اپنے مرحومین اور اس علاقے جتنے سادات مومنین عزدار وائزین ذاکر شہدار ڈیرا اسماعیل خان کے شہدا ڈیرا غازی خان کے شہدا بارہ چنار ہنگو کوئٹہ چکوال کراچی کے شہدا ملت جعفریہ کے دیگر شہدا اور جنہ غریب مومنہ کا کوئی فاتحہ پڑھنا لگے ان سارے دے درجات کی بلندی واسطے خلوص نال صلوات جتنے تساں موزد اور محترم شرفا عزدہ آرام چھوڑ کے پاک رسول کی دکھی کھیلوں پاک رسول کی زخم کھیلوں عزدار کافی ہے چند منیا ہے کہ دی میں ایک دفعہ پھر ادا پاک رسول کی دکھی کھیلوں پاک رسول دی زخمی تھیرو پاک رسول دی شہیدہ تھی مغمومہ مظلومہ محرومہ تھیرو اس نے دکھا دی مکان میں بڑھایا سارے خیالات تو بے نیاز ہو اپنی اپنی قبولیت عبادت اور حاجت روائی واسطے بھی صلوات ماشاءاللہ مولانا قوت اللہ بالله اهل العظیم اعوذ بالله من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلين بالقاسم وعلى آله الطيبين الطاهرين
خامین المظلومین لا سیما منهم على الحسن المعصوم المخدوم المظلوم المصروم والحزين المعصوم المخدوم المغموم المظلوم الغريب الغريب الشهيد المقتول المذبوح من القبر في أرض كرها بلا جرم ولا قتل جس غریب دا میں نہ چاہے وہ دیکھ تعرف نہیں سکتا الذي قال وقت وحدتي جڑ لے اکلا وائنا جڑے غریب ہو گئے حالت کیڑی نہیں یم زرو یمینا شمال سجے ویڑے دل کھبے بھی سجے کھبے ویکھے حسرت دی انگل موج پا کے زخمی بار سر رکھے سکینہ دا تسارا نانے دی اماں دالے پاسے ویکھے ہولے ہولے فرمے دینا حال مل راسے سر حال میں پوگی سی سونا اے دے بعد بھڑا دے خیمے والے پاسے ویکھے فرمے دینا حال میں آخری تار الذي جسمه سارے ہائے کرنی ہے میں ایک دفعہ پھر آ گیا الذی جسمہ بریا بلا دفن فی ارض کربلا جنہیں سید بیٹھے معافی منگیا نا آرام آرام اسیر ملل کوفہ دے
قد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة فزت مني وسيدة نساء جس محبت مودت عقیدت عشق اور خلوص نال تشریف لے جھولیاں بھر کر اور میری خصوصی دعا کہ شام جو آئی سہنی پاتے راضی کنا بنے ہے کی دیئے یہ دعا بکانو ایچو کی دیئے کہ شام جو آئی سہنی پاتے راضی آدھے جس مواج چوتھا دینے ماں دے باہر آلیا جا کا خالی بیک کے چھوٹی بہن کدی اٹھ بہ کر آتی ہے کدی اٹھ بہ کر آتی ہے ماں لگتی نہیں مسلح خالی نظر آتے حسین پر دعا دے ظہور امام تک تو آزاداری نصیب رہے یا علی یا علی اور یا حسین صداواں آ رہے ہیں آخری دعا کریم اللہ مالک الملک اللہ رحمان رحیم اللہ آزاداراں دی تے آزاداری دی حفاظت فرما سن سارے یوم قیامت مظلوم کربلا علیہ الصلوۃ والسلام دے آزاداراں چوں محسوس ہو بہت دیر تو سلسلہ جاری اور مجلس آخری خراحل ہے اور موضوع مجلس ہے جناب سیدہ طیبہ طاہرہ زکیہ تقیہ مکیہ راضیہ مرضیہ عالمہ عابدہ ساجدہ راقیہ جناب سیدہ طیبہ طاہرہ زکیہ تقیہ نقیہ راضیہ مرضیہ عالمہ عابدہ ساجدہ راقیہ محدثہ شریفہ مشرفہ کریمہ مکرمہ عظیمہ معظمہ شفیعہ روز جزا مریم کبریٰ صدیقہ پاک بطول سیدتو رسائل عالمین ام الحسن ام الحسین ام الحسنین ام الصدقین ام ابیہا سین فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ پاک سین سے ہلکا بات ہی تسا قدر فرمائیے میری دعا ہے کہ سین بسایا تھوڑے سر سے قائم رہے بی بی تعارف ایک جملہ جناب کی خدمت حبیہ اور اس کے بعد
پھر رستہ متعین کرنے کہ کتنا پڑھ یا کتنا تساں سن سکو گے. جتھے 1,24,000 انبیاء دی حد ختم ہے تے 12 امامہ دی حد شروع ہے, درمیان تے پاک سین تشریف فرما سارے دے چہرے تے رونق نہیں آئی, جس نے سنے اودے چہرے تے کچھ لہر آئی. میں پھر آنا جتھے 1,24,000 انبیاء دی حد ختم ہے 12 امامہ دی حد شروع ہے, درمیان جے پاک سین تشریف فرمائے, یعنی نبوت تے امامت نو ملاون والی کڑی دا نام ہے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ. ہر معصوم دی زندگی فضائل دا, مناقب دا, معجزات دا, شرف دا ایک ٹھٹھا مار دویا سمندر, جنہاں بندے بے شک آنکھے نوں اپنا حاضر محفوظ کر لے. میرے دل تو سارے آنکھ سن بہت زیادہ حاضر ملے گا. ہر معصوم دی زندگی فضائل دا, مناقب دا, معجزات دا, شرف دا, عزت دا ایک ٹھٹھا مار دویا سمندر ہے, جے دی گہرائی اج تک کسے نے لدی نہیں, جس دی گہرائی کسے نو ملی نہیں, اور جس کوشش کیتی ہے اس گہرائی تک پہنچن دی آپ ہلاک ہوئے, عصمت اہل بیت دی گہرائی مل گئی. تو جس بی بی دے نا دے کے مجلس ہے اس سین دی انہیں سمجھو کہ عظمت دا چھٹا مار دا سمجھتا ہے, تو کوئی بھی خطیب چند منٹ دے مجلس ہے سارے پہلے ہوتے بحث کو نہیں کر سکتا. البتہ اتنا ضرور ہے اپنی حیثیت سے مطابق ہر بندہ بھی چون کے موتی ضرور سامعین دی خدمت پیش کر سکتا ہے. اگر اجازت ہوئے تو جو اس وقت بڑی قسمت دا ذکر میرے سامنے آ رہے ہوں پیش کر لوں, داد نہیں چاہیے, وہ داد تو سب دینی نہیں, وقت جو داد دینی نہیں, لیکن چند جملے آخر ضروری ہیں اور بالکل سادہ جائے تاکہ ہر بندہ سمجھ جائے. تھوڑے جتنے تھے بڑے پڑھے لکھے بیٹھے ہیں اور جتنے تھے سادہ ذہن بیٹھے ہیں انہاں سارے نو ملا کے میں گفتگو کرنی ہے. ہر مستور جڑی دنیا تے آندی ہے او دے ترائے درجے, پہلے دنیا تے آئی تو بیٹی, بیٹی تھی ہے تھی, اگر شریفہ بیٹی ہے, اگر عفیفہ بیٹی ہے, باعزت بیٹی ہے, باحیا بیٹی ہے, مومنہ بیٹی ہے, تو حدیث ہے ان البنت رحمت جی اپنے پیو واسطے رحمت, بیٹی باپ واسطے رحمت, میری بیٹی میرے واسطے رحمت, تہاڈی بیٹی تہاڈے واسطے رحمت, بیٹی باپ واسطے رحمت کی پہلا مقام. پھر دوسرا درجہ ہے بیوی بی. دوسرا درجہ کیا ہے جی؟ بیوی کل بیٹی آئی باپ واسطے رحمت, آج فرض ادا کیتا, آج بیوی ہے, اگر شریفہ بیوی ہے, عفیفہ بیوی ہے, باعزت بیوی ہے, باحیا بیوی ہے, با وفا بیوی ہے, مومنہ بیوی ہے, تو پھر حدیث ہے ان نکاح نصف الایمان, بیوی شوہر دے اد ایمان دی محافظ بھی ہے تے حصے دار بھی ہے. جڑے تساں نہیں بولے شاید تساں حد دین واسطے تیار نہیں. چلو میں پر منوا دینا, منوا دینا, ایک عارف میں نہیں عارف وہ راتی پانی تے مصلی پا کے عبادت کرتا ہے, کس کے تو سنے سنے ہی نہیں, پانی تے مصلی پا کے چٹائی تے نہیں, فرش تے نہیں, مسجد امام بارگاہ تے پتھر, پانی تے مصلی پا کے عبادت کرتا ہے. ایک دن بیوی نہ دے ویکھ لے میری معرفت اتنی بلند ہے کہ میں پانی تے مصلی پا کے عبادت کرتا ہوں, ہاتھ بن کے بعد سر جھکا کے دی جناب وچ اد میرے
उस आख्या मैं तेरा सोलवा हिस्सा ही नहीं लेना, हद मंगनी है, सारी रात मैं जागना, जाग कली तो मैं रखना, पानी का मसला मैं पहनना, सारी रात इबादत मैं करना, तू घर सुती आदमी मालिका, मेरा आज भी जवाब, मेरा कल भी जवाब। बीबी फिर आज कल के लिए सरकार जिद ना करो, मनो हद मेरा, उस आख्या मैं फैसला सुना चले मेरा जवाब, नतीजा निकले दोनों कढ़ना, घर जाके भी सुनाना, अगर दोस्तों में भी सुनाना। बीबी दी सरकार जिद ना करो, मनो अपना अगली रात आ गई, मुसल्ला चाया, इबादत वाली जगह पे गया, हजे पानी पिया, मुसल्ला बिछाया, अगे बिछावे मुसल्ला रात आई खुश, मुसल्ला पाया ना, मुसल्ला अगे तो मुसल्ला लाता है खुश खुश, हूं जनाब उद्या पानी अगे बैठा है रुक, हूं मुसल्ला टूर पिया, अगे पैर रखिया तो कदम जमदा ही, हूं जनाब कदम हेठ रवे ना, मुसल्ला रुके ना कदम जमे, ना मुसल्ला रुके ना कदम जमे, थोड़ी जी आहट महसूस की, उठ के दी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, मैं सबके बन्या आज बड़ा जल्दी आ गया, आदे आज मुसल्ला नहीं रुकदा, अगर मैं नहीं आख्या मनो विच आद मेरा है, उस आख्या मनन दे नेड़े लग पिया, जुमला मैं समझा लिया तो मजलस जन्नत बन जाएगी, इस आख्या मनन दे नेड़े लग पिया हुण मना, उस आख्य सरकार जदम भी तुहाडे घर आईया बगैर वुज़ू दे तुहाडा खाना नहीं पकाया, जनाब दरूद पढ़ पढ़ के पक्के खाने, जनाब तनावल फरमेंदे रहे हो, ते मारफत तेरी होगी बुलंद, जे पानी ते मुसल्ला पा के इबादत करते रहे हो, दो टाइम पकाया बगैर वजू दे, दो टाइम पकाया बगैर वजू दे किया है ना अंदर, ते मारफत कई शुक्र मन गए हो, सत दे बगैर वजू दे पकिया खा लेंदे तो नमाज ही छोड़ दिती जाए, रौनक नई मैं बड़ा अरमान लग, चेहरा खुला खुला रखना, चेहरा खुले गुलाब और खुले होने, बस दाद चाहे दे होते चाहे ना दे, चेहरे ते रौनक जरूर चाहिए, बेटी बाप पास ते रहमत, बीवी शोहर ते अधिमान दी मुहाफिज हिस्सेदार, और मां है तो कदमा तले औलाद दी जन्नत, और मेरा तोड़ा मौजू और मजलिस दा मौजू है सैन शहजादी, ये कौन है और रल के दरबार का है जना सीधे हद करी के सैन, लख लख सलाम बीवी तुसा दुनिया ते आए तो बेटी, हर बेटी बाप पास ते रहमत है, लख लख सलाम बीवी तुसा बेटी हो के उस बाप पास ते रहमत हो जो आलमीन के लिए खुद रहमत है।
حصےدار ہے جو میدان خندق میں کل ایمان نظر آتا ہوں میرے دل میں تو جلدی جلدی ذرا میدان خندق کے لے جاواں تے ایک جھلک ضرور دکھاواں تاکہ تواڈے چہرے گلے گلاب کھل جان کہ امر نے آ کے رسالت صاحب دے خیمے دے نیزہ مارے نا رسالت صاحب نے آکھیا من لہ حاضر کل کون ہے اس کتے کے مقابلے میں چاہے ایتھے قران مجید دی ایت پڑھو اللہ فرماتا ہے اس صاحب نے ابسا بابا لگتا قلوب پر حاضر وہ وقت یاد کرو جب تمہاری آنکھیں کھلی رہیں گے اور دل گلے رہے آیا میرے مولا علی السلام دا زائری سن 28 سال دے مولا علی لڑائی لے کے اٹھے ہاتھ بن کے دتی انعام تکلیف نے دیو میں نہیں اجازت دیو میں اس کو پوچھ لینا اس میرے ہوتے آئے جو جرت کی سیاں متوجہ نہیں ہے حضور امر ہے مولا علی ادن اکلا ہے رسول پاک مسکرا ادن یا علی تیرا میرا نور ہے جیڑی گل تسا کیتی ہے میں تو جاندا ہوں پر اینا میں تو سنا جڑے سر نہیں جاندے ہیں میں تاں امر دا کرسا تے کلا مولا علی دا جواب سنو اور میں گل نو نتیجے والے پاسے لے کے چلا جڑے نے پاک رسول اکھیا نا یا علی امر ہے تے مولا علی فرمیندن ہے اکلا ہی تے رسول پاک اکھیا میں پتہ جو تسا فرما رہے ہو لیکن اینا دسو کہ میں تاں امر تسا تے اکلا مولا علی دا جواب سنو پوری رات دے دہاؤ گے رات جا کے سو گے تہاڈے سینے تے گل پھرے گی اس وچ تہاڈا چہرہ کھل جائے گا اور ضرور زبان پہ نکلے گا مولا علی فرمیندن یا رسول اللہ گل دا سلے ہے کہ اس چپ کی مولا علی نے وہ تپایا کھلا ٹھیک ہے بہادر ہے لیکن اس نے خیمے دے نیزا لائی مارنا نیزا مار کے اس جنگ شروع کر لئی ہے کسی نے دروازے تے فائر کرو لڑائی شروع ہوگی کہ نہیں ہوگی اس کو پریشان کیوں بیٹھے لڑائی شروع ہو جائے گی نا اس تو نیزا آ کے مارنا جنگ تو شروع کر لئی تے یا رسول اللہ اس جنگ تک کر لئی ہے شروع لیکن میں ہاں تواڈی اتباع ہے
میرا ذاتی غصہ ہے ہی نہیں، نہیں تو میں اسے پوچھ لینا ہے میں تے نظام ماریا کیوں، میں وی دریا تہاڈا چہرہ تے تو ساکھ لے ساتھیوں نے بھی کوئی ہے مقابلے جائے تینا ساتھی چایا تے میں جدا 13 سالاں دا میں جدا 13 سالاں دا میں تابت ذل شیرہ تہاڈے نال کیتا ہی وعدہ کہ وعدے کر سو تساں نبھائے ساں میں دشمنوں سے تہاڈے تے مرے ساں میں اندر بیٹھے ہو یا باہر بیٹھے ہو سین جو بہترین حوات بیٹھے ہو جیتے بیٹھے ہو سین مجلس سے رکھے ہیں تاکہ توڑے سارے دا حاضر محفوظ رہے مولا علی فرمائے در مہر توڑے نال کی کیتا ہی وعدہ یاد نہیں لیا دونوں میں دونوں وعدہ کیتا ہی یہ وعدے کرنے تو ساں نبھاونے میں دشمن ہونا تو اڈے مارنے میں وعدہ یاد ہے میں تو نہ کہ انہوں نے پوچھو ہی نہیں میں نہیں جانتا تو پوچھ لینا تو تو سمجھ جوش دیوان واسطے آ کے یہ امر ہے تو میں آ کے یہ ہے اکل لائی میں اس واسطے کہا یا رسول اللہ آج میں علی کا دل کر دے یہ تو ہی کم رہے آج میں علی کا دل کر دے پھر رات لطف لوگے آج میں علی کا دل کر دے یہ تو ہی کم رہے آج میں علی کا دل کر دے یہ تو ہی کم رہے کیے دل کر دے اللہ فرمائے در آج میں علی کا دل کر دے کہ آدم تو لے کے ہون تک آدم تو لے کے ہون تک جتنے دین دے انبیاء دے مرسلین دے اللہ دے اسلام دے دشمن ہن دنیا تو ٹر گئے ہن جہنم وچ اللہ نو آکھ سارے باہر کٹے جدا ہاں نہ تھریا میں مولا علی کو شکایت کرے سا یاد رکھے پھر سن لو میں تو جدا ہاں نہ تھریا جدے چہرے تے رونق نہ آئی جدا ہاں نہ تھریا میں مولا علی کو شکایت کرے سا میں تواڈی سونی جی گل سنائی اے کو دے سر تو گزر گئی پر میں آدم لے کے ہن تک کتنے دین دے انبیاء دے مرسلین دے دشمن ہن دنیا تو ٹر گئے ہن جہنم وچ اللہ نو اک سارے باہر کڈے اس وقت مشرق لے کے مغرب تک شمال تو لے کے جنوب تک جتھے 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 تواڈے تے تواڈی آل دے دشمن ہن موجود ہن او وی سارے آ جان تے اج تو لے کے تا قیامت جتنے تواڈے تے تواڈی آل دے دشمن جمنے اللہ نو آ ہونے پیدا کرے ہونے پیدا کرے مولا علی تواڈے اعظم تو قربان مولا علی فرمائے اگلے سارے دشمن ہن دے سارے دشمن قیامت تک دے سارے دشمن اگلے سارے دشمن ہن دے سارے دشمن قیامت تک دے سارے اے تو اپ اخوان ہے تے میں اگلے جملے اپنا ایک بار پھر اخنا سارے ہیں پھر میں اگلے سا رے دشمن ہن دے سا ادھے بندے ادھے نہ دے نہیں آدی پھر شروع کر دے پھر یہ نہیں کرنا اگلے سا رے دشمن ہن دے سا رے دشمن قیامت تک دے سارے دشمن امیر فرمایا ایک میدان جو نہ کٹھے کوئی بوڑھا نہ ہوے کوئی بچہ نہ ہوے سارے جوان ہوے کوئی بھکھا نہ ہوے کوئی دسا نہ ہوے سارے رج کے آویں کوئی نہتھا اصل لے کے آویں کوئی پیدا نہ ہوے گھوڑے تے چڑھ کے آویں خود سرا پا کے آویں تے ایک میدان جو جانا کٹھے تے میرے سونے نبی نو جل للکارن تے تو دے میں میں عمران دے لخت تے جگر نو اجازت اور میں قرآن بے نیام کر کے کر حملہ ایک پاس سر اڈا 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 کے تے آخر تے پہنچ دے تک میرے چہرے تے پسینہ ہی آ جائے تے ماں نے نہ حیدر رکھے جو میدان خندق تک کل ایمان گفتگو تمام ہو گئی تیسرا درجہ ہے ماں اور ماں ہے تو قدمت لے جنت
لکھ لکھ سلام سین تیری اس عزت تو بی بی تیرے قدمہ تلے انہا پتران دی جنت ہے جو جوالان جنت کے خود سر جنہ دے سر تے تاج الحسن والحسین سیدان شباب اہل الجنہ جنہ آپ جنت دے سردار ہیں انہا دی جنت اس ماں دے قدمہ دے تلے اللہ عزت بڑی بڑی آئی امت روایا کیونکہ میرے دل میں دکھ نہیں سے سین ہے اور ابھی میں پتہ ہے کہ میں تو پہلے جو بھی آیا اس میں کوئی نہ کوئی دکھ ضرور پڑے آج بھی نہیں جماعت انسانی دا چن چڑھیا تو سب تو کسے سین دے سنن لگے لیکن دکھ مکدے جو نہیں میں جو نہ پھیرا دا کیڑا بھائی اللہ عزت بڑی بڑی آئی امت روایا بڑی اگر ایک منٹ دی گل برداشت کر جاؤں تو میں پڑھ لوں جدن دراس ماہ رمضان بی بی ملکت العرب حسین خدیجت القبرا آخری وقت آئے پاک رسول کول بے کے دن خلیل خدیجہ ملکہ طاہرہ تیرے میرے بھی بڑے احسان ہیں سارا زمانہ میرا دشمن آئی تے میری مدد کی تھی میں زخمی ہو گیا تو پٹیاں بن لیا ہوں میں تسلی دے دیا ہوں ملکت العرب ہو کے تے ساری دولت اسلام تے خرچ کر کے 3 سال شیب بی طالب پتے کھا دے پارٹی عبادت تو سمجھی رہی ہے تیرے لب تے شکوا نہیں آیا آج تو جا رہی ہے میں اللہ دا نبی دا نادا کچھ مانگ کچھ مانگ جب تک میری آواز جا رہی ہے جنہیں سینڈ مومنٹ آئے ہو سارے خیال چھوڑ کے اپنی گلاں چھوڑ کے جتنا ہو سکے امام بارگاہ دے نزدیک آ کے اس مکان وچ ضرور شریک ہو جاؤ میں پھر گل پہ کرنا پتہ دیکھو ذرا حضور کیا دل تے جا رہی ہے کچھ مان ادی اللہ دے نبی میں مطمئن جا رہی ہوں بی بی تیرے حوصلے تو صدقے سارے دعاؤں میں مطمئن جا رہی ہوں تو سا سید المرسلین میرے سرتاج ہو جو 5 سالہ دی دیدر اشارہ کر گیا دی اے سید المرسال عالمین میری دی ادھی میں جان دیا جناب علی امیر المومنین میرا داماد بڑسی سی اے بھی جان دیا جناب حسن دے حسین دے اللہ میں نواز سے دے سی اے بھی جان دیا جناب زینب دے کلسوم دے اللہ میں نواز سے دے سی اے بھی جان دیا امام حسن لے کے آخر زمان دے یا رہا امام میں امہ آگ کے سلام کرے سی بی بی ادھی میں بہت مہن جا رہی ہیں جوان ڈھیر بیٹھے ہو جوان سیادہ بیٹھے ہو جوان روندے بڑا اوکھا پہلے روندے بڑا اوکھا روپ میں 40 سال رات روپ بڑھنے دی اپنی مردی کے جنہیں جوان بیٹھے ہو تو سب دھیان کرے جب یہ دیئے میں مطمئن جا رہی ہوں حضور اندر نہیں کچھ مانگ یہ جملہ ہی سارے سن لے رہے اندر باہر بیٹھے ہو میں وعدہ کرتا ہوں سلطان زبود جوان کوشش کرنی ہے بی بی ادیے میں مطمئن جا رہی ہوں ایسا نہیں ہے بالکل میرے نگاہ میں مطمئن جا رہی ہوں میں مطمئن جا رہی ہوں حضور اندر نہیں کچھ مانگ سجے کھبے دیکھ کے نا 5 سالہ دی دین بلایا سی زہرا جی اما اریا نا میری دین دین کول پا لیا ایک ہاتھ دھی دے سر تے رکھیا تواڈی اکھی وی وس پئی ہیں بیٹا لائٹ دے لے آو نہیں پھر نہ پھر اے این کر کے دھی دے سر تے ہاتھ رکھیا
اکھیں بی بی دیاں وسدیاں تو سمجھ رو پیو لیکن اتھے تک تارا نہ سو دیا دین سر تے ہاتھ رکھ کے دیو ہن دسو میں منگل بی بی دا دن منا رہے ہو بہت وقت دی مجلس شروع ہوئے جس اکھ وچ حالے آنسو نہیں آیا او بندہ ایو گل سن لے میں آنسو دی ضمانت دینا بی بی دی ہن دسو میں منگل حضور دن ہا منگنا مڑ آدی سوچو منگل بی بی آ کے منگا حضور دن ہا منگنا مڑ دھی در ویکھیا مڑ رسالت مان در ویکھیا تے رو کے دی اللہ دا نبی اتنی خدمت دا بدلہ صرف اے منگدیاں میرے بعد میری زہرا نہ روے میرا پتر کوئی نہیں میری ایک دھی ہے میں ٹری ویکھیا دھی میری پنجا سال دی سونا بیٹھے روتے ہو تو ہم اسے سین کی قسم دے کے پوچھنا ماں جو مانگ کے ٹوئی آئی میری دھی نہ روے مڑ کوئی نہیں رونی زہرا رو رو کے رول گئی میں اجڑی دیا بیٹا پیچھا نہیں ویکنا تو رومن کی کوشش کر اگر تس آخو نا ہوں تو لے کے میں سہری تھی بی بی کا دکھ پڑتا رہا سا لیکن اساں تھک میں لے اجازت دیو تا دو تر دکھ سنا لو صرف اشارہ ہی کرنا ہے بس سیل نال شہادت تک پتا ہے تو پہلے سن بیٹھے ہو کئی دفعہ سن بیٹھے ہر چیز دادا نظر آتا ہے سارے زیرک بیٹھے ہو بابے تو بعد جڑا پہلا دکھ دکھا پہلا دکھ جڑا دکھا سامے تو بعد بابا کسے سی دا مر جائے پیو کسے بھین دا مر جائے پیا یا کسے ماں دا مر جائے پتر وہ جیڑی پردے داروں میں نہ ایک میں اونچا ڈھونڈی وہ گھر بہ کے اونچی آواز نال روندی ہے کیوں بھائی میں اونچا روسا نا محلے دیا بیویاں سن لے سن میری رشتے دار بیویاں سن لے سن کوئی میرے گل لکسی کوئی میرے سر تے ہتھ رکسی میرا کام نقسیم ہوئے سی لے او قرآن میرے سر تے رکھ لو بی بی دا بابا تو نید کر کے صبح تو لے کے پیشی تک اپنے گھر کد نال کانڈ لا کے بیٹھی رہی ہے دروازے دل بیٹھی رہی ہے کسے مدینے دی عورت آ کے پرچایا سارا جو راہ ویک ویک دھیا نو ہانا لا کے دیا اور آئی کوئی نہیں تجا میں پر جاؤ میں دور بن جاؤ تجا میرے گل لگو میں دور اللہ تھوڑے آس قبول کرے اللہ تھوڑے دعا قبول کرے اے پہلا دکھ دعا دکھ جڑا نکھا سا لوگ سلام نہیں شاید دکھ نہ بڑا سلام نہیں کرتے گل بند گئی ہے میں سلام کردہ بندے جواب نہیں
ਤੀਸਰਾ ਦੁੱਖ ਭਾਈ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਬੇਟਾ ਰੋਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਤੀਸਰਾ ਦੁੱਖ ਇੱਕ ਦਿਆਲੇ ਰੋਣੇ ਬੈਠੀ ਬਾਹਰੋਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਿਆ ਮੌਲਾ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਗਏ ਨਾ ਤੇ ਵੇਦੇ ਨੂੰ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਉਂ ਆਇਓ ਇੱਥੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਸੈਣ ਦੇ ਮੁਖ ਸੁਣਨ ਆਇਓ ਕਿਉਂ ਆਇਓ ਉਹ ਆਦੇ ਆਖੋ ਨਬੀ ਦੀ ਦੀਨੋਂ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਨਾ ਰੁਣੀ ਕਰੇ ਇਹਦਾ ਦੁਖੀ ਜਵਾਬ ਹੈ ਨਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਮਨਵਾਓ ਜਿਹੜੀ ਬਸ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਬੀਜੀ ਰੋਂਦੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਮੌਲਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਾਈ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਗਏ ਅਦਨ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੰਮਾ ਬੀਬੀ ਦੀਦੀ ਆਈ ਮੌਲਾ ਦਿਨ ਪਿੰਡ ਤੇ ਪੈਗੰਬਰ ਜਵਾਬ ਸੁਣ ਲਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਮਾਤਮ ਵਸਤ ਕਰਦੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਅਦਨ ਬਾਹਰ ਲੋਕ ਆਇਆ ਬੀਬੀ ਦੀ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਵਾਸਤੇ ਪਰਚਾਵਣ ਆਇਆ ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਅਰਬੀ ਦੇ ਬੀਬੀ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੋਂ ਨਿਕਲੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੜ੍ਹੂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਹੇਸ਼ੀਆ ਬੈਠਾ ਮਜਲਿਸ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਆਸੂ ਦਿਸ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਹੱਕ ਮੇਰਾ ਖੋ ਲਿਆ ਮੈਂ ਸਬਰ ਕਰ ਗਈ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਛੋੜਿਆ ਮੈਂ ਸਬਰ ਕਰ ਗਈ ਸਈਦ ਜਿਹੜੇ ਬੇਟੇ ਉਹ ਬਿਹਾਰ ਅਨਵਾਰ ਬਿਹਾਰ ਅਨਵਾਰ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਪ ਪੜਿਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਮਝੇਗਾ ਨਾ ਇਸ ਦੁੱਖ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਤਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣਾ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਬੀਬੀ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਦਾ ਖੂਨ ਰੁਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੌਲਵੀ ਇੱਕ ਚਾਦਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਲੋ ਖੂਨ ਨਾਲ ਪੁੱਛ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜਵਾਨ ਬੱਚੇ ਬੈਠੇ ਨਾ ਸਾਹਮਣੇ ਇਨਾਮ ਦੱਸੇ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮਰ ਜਾਏ ਉਹਦੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਬਣੇ ਨੇ ਚਲੋ ਨਜ਼ਬ ਚਲੀਏ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਕੂਵੇ ਤੇ ਸਿਰ ਚੋਖਰ ਤੇ ਮਾਰ ਕੇ ਪੁੱਛੀਏ ਓ ਯਾਰ ਓ ਸ਼ਾਰ ਮਦੀਨੇ ਦਾ
ਹੋਏ ਪਰ ਗਈ ਰਸੂਲ ਨਹੀਂ ਦੀ ਸਾਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਨ ਦੱਸ ਤੈ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀਆਂ 40 ਕਬਰਾਂ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ ਓਏ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮੌਲਾ ਕਬਰਾਂ ਹੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਾ ਲੱਗੇ ਨਬੀ ਦੀ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਕਬਰ ਓਏ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਾ ਲੱਗੇ ਨਬੀ ਦੀ ਵੀ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਮੌਲਾ ਵੀ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਕਿਹੜਾ میرے بچوں ہٹ نہیں ویکنا ایک دکھ جس دکھ پڑھ کے اور سن کے لکھاں لوگ شیا ہوئے دربار سر دے وال کالے جڑے بابے دی تحریر اینڈ کر کے ماتم کرتا ہے اینڈ کر کے بابے دی تحریر دے واپس آئیے بابا جی سر سے وال سفید تسا سن کے پیر چمکی پی امر دربار گیا سر دے وال کالے لازل چٹے کیوں آ گئے جیڑی تہاڈی سین نے وجہ دسی وہ میں تہانوں دسنی اندر بیٹھے یا باہر جتنے بھی بیٹھے وہ کام ادائی رکھے میں وعدہ کرتا ہائے تو ضرور نکل ویسے پہلے میں نے یہ دسو بھی بی بی فیضا کی پوچھیا سارے بول کے دسو میں لازم سر دے وار ہوں رومن آئے جی رومنا جی جنا ضرور کر دیا روکیا جی رنگ بدل گئے دربار بدل گئے دربار حالات تھے تبدیل جیڑا رنگ دربار دیکھیا میں نہ پائی گئی ہو دلیل آدھی نہیں بچتی جادا نہیں بچنی چادر میری حوصلہ جدو میری سین زینب نیڑے آئی توے کہ جوان جدو میری سین زینب نیڑے آئی چھوٹا سن ماں دے دامن لگی آئی اما حالت کیوں بدل گئی اما ہنے دربار گیا وے تہاڈے سر دے وال کالے لازے چٹے کو تینین مار منیا تھی نو جواب دیتا سے قوم قبر تائی ماتم کر دی راسی دھی دا سر چم کیا دیے شبیر کوئی دا پہلے کھائیا
ਬੰਦਾ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਤੇਰੇ ਚਾਦਰ ਬੱਚਾ ਨਾ ਮੁਹਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲ ਤੇ ਰੁਣਾ ਉਹਦਾ ਦੇਖੇ ਰੋ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਰੁਲਣਾ ਸੋਣੀਆ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਗਈ ਬਾਹਰ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਪਿੱਛੋਂ ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਬੀਬੀ ਗਲੀਆਂ ਦੀ ਉੱਚਾ ਨਾ ਬੋਲੋ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਡਰ ਗਈਆਂ ਕਿਸੇ ਜੋ ਧੱਕਾ ਦਿੱਤੇ ਸੜਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੀਬੀ ਦੇ ਪਾਸ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਫਿਰਦਾ ਜਲਦੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਪੋਸਰੀਆਂ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ
مارے کیوں ہوئے اللہ دی قسم ہے حسین دی دعا مغدی گئی ہے کمر ہلے لگ پی آواز آئی وال وجو ماں دنیا تو ڈر گئی ہے آواز آئی وال وجو یتیم آ گیا سامنے بیٹھے کھانا کھاؤ پیچھے ماں ملے سا حسن دا جب گر گئے حسین اگر اما میں کربلا دا غریب امام حسین دروازے تے آکھے دروازہ کھول کے سامنے ماں سچے نظر آئی اما ماں کر کے امام حسین ماں دے چھڑے کدی سجا رخ سارا کدی کھبا رخ سارا ان کر کے امام حسین بیٹھ کی دن مدینہ ہلنے لگ پے اللہ دی آواز آئی جبرائیل جلدی کر فرشتے ماتم شروع ہو گئے حورج ماتم شروع ہو گئے جلدی والے حسین کو ماں دے میت تو جدا کر مر جاواں ایک پاسے جناب علی آئے ایک پاسے جبریل آئے پیار نالت حسین ماں دا جنازہ چھوڑ ایک میری